جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، باب علامات حب الله تبارك وتعالى العبد والحث على التخلق بها والسعي في تحصيلها. قال الله تبارك وتعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين عزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال من عادى لي وليا ان الله تعالى من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، وما تقرب الي عبدي بشيء احب الي مما افترضت عليه، وما يزال عبدي يتقرب الي بالنوافل حتى احبه، فاذا احببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، وإن سألني أعطيته ولئن استعاذني لأعيدنه. رواه البخاري. صدق اللہ العلی العظیم. پردہ نشین میری محترمہ مائیں اور بہنیں، امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے اس باب میں اللہ جل جلالہ کے بندے کے ساتھ محبت کرنے کی علامات اور اسے اپنے آپ کو آراستہ کرنے کی رغبت دلانا اور اس کو حاصل کرنے کی کوشش کو بیان کیا کہ بندہ اللہ کے ساتھ محبت اور کیسے عبادت کریں، کیسے اللہ کا محبوب بنے، کیسے اللہ کا پیارا بنے، اس بات کو اس باب کے اندر میں بیان فرمایا ہے۔ اللہ کا پیارا بننے کے لیے، اللہ کا جو پیارا بنتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ اس سے محبت کرتا ہے۔ اس پر امام نووی دو آیتیں لے آئے: قُلْ إِن كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ، اے نبی لوگوں سے کہہ دو اگر تم خدا کو دوست رکھتے ہو تو پھر میری اتباع کرو، خدا بھی تم کو اپنا دوست بنا لے گا، تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا، خدا بخشنے والا مہربان ہے۔ اور دوسری آیت میں ہے: اے ایمان والو اگر تم میں سے کوئی اپنے دین سے پھر جائے تو خدا ایسے لوگ پیدا کر دے گا جن کو وہ دوست رکھے گا، ان کی جگہ اللہ اور کسی کو پیدا کرے گا جو اللہ سے محبت کریں گے، اور جسے وہ دوست رکھیں گے جو مومنین کے لیے نرم ہوں گے، کافروں کے لیے سخت ہوں گے، اللہ کے راستے میں جانے والے ہوں گے، کسی ملامت کرنے والے کی ملامت سے نہیں ڈریں گے۔ خدا کا فضل ہے، وہ جسے چاہتا ہے اور دیتا ہے، خدا بڑی ہی کشائش والا اور جاننے والا ہے، وسعت والا جاننے والا ہے۔ دنیا کا چسکا جس طرح انسان کو لگ جاتا ہے تو اس کے لیے رات دن ایک کر دیتا ہے، جس کو دنیا کا چسکا، دنیا کی محبت لگ جاتی ہے تو وہ رات کو نہیں دیکھتا، دین کو نہیں دیکھتا، اپنے کام میں لگ جاتا ہے. کبھی رات پالی، کبھی دین پالی، کبھی کیا کام کرتا ہے. اسی طرح اللہ والوں کو اللہ کے ساتھ محبت کا چسکا لگ جاتا ہے. اللہ کے نیک بندوں کو اللہ سے محبت کا چسکا جب لگ جاتا ہے تو پھر یہ رات نہیں دیکھتے، دین نہیں دیکھتے، ہر وقت نمازوں، عبادتوں، ذکر اللہ، قرآن تلاوت اور دین کے داعی بن کر زندگی گزارتے ہیں. اسی لیے شاہ ولی اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے ایک مرتبہ فرمایا، اگر مغل بادشاہوں کو پتہ چل جائے کہ ہمیں رات کی عبادتوں میں کیا سکون ملتا ہے، ہمیں اللہ کی طرف سے کیا مزے مل رہے ہیں، اگر ان کو پتہ چل جائیں تو اپنی حکومتوں کو چھوڑ کر ہمارے سکون کو چھیننے میں لگ جائیں گے. اسی لیے بات بالکل مشہور ہے کہ محبت کا پتہ اسی کو چلتا ہے جس کو محبت ہوتی ہے. ہمارے حضرت مولانا زکریا صاحب کہتے ہیں، نابالغ کو کیا پتہ شادی کیا چیز ہے، نابالغ کو کیا پتہ شادی کیا چیز ہے. فرمایا جن کے دل میں اللہ کی محبت ہی نہیں، انہیں کیا پتہ اللہ کون ہے، انہیں کیا پتہ ہے. اللہ والے اللہ سے محبت میں بالغ ہے، اور جن کو اللہ سے محبت نہیں وہ نابالغ ہے. اسی لیے صحابہ کرام کی زندگی دیکھو، اللہ سے محبت، اللہ کے رسول سے محبت، کتنی زیادہ ان کو محبت تھی. عبداللہ ابن زید ابن عبد ربیہ کا نام سنا ہوگا، یہ صحابی ہے جن کو خواب میں اذان بتلائی گئی تھی. یہ اذان جو آج کہہ رہے ہیں اسی صحابی کی وجہ سے، خواب میں جن کو اذان بتلائی گئی تھی، ان کا نام عبداللہ ابن زید ابن عبد ربیہ. وہ صحابی ایک کھیت میں تھے جب ان کو پتا چلا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم انتقال کر گئے، تو وہیں کھڑے کھڑے ہاتھ اٹھا کر دعا کی، اللہ یہ آنکھیں تو نے مجھے دی تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھنے کے لیے، ان سے محبت کے لیے، ان کی زیارت کے لیے، اب وہی انتقال کر گئے ہیں، ابھی مجھے ان آنکھوں کی ضرورت نہیں ہے، اللہ میری بینائی لے لے. قبولیت کا وقت تھا، اللہ نے ان کی بینائی کو لے لیا اور اس پر وہ خوش تھے زندگی بھر کہ میری آنکھیں اللہ کے راستے میں بس اللہ کے رسول سے محبت کی. جن کو محبت ہوتی ہے انہیں کو پتہ. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر سب سے پہلی وحی آئی، اقرا بسم ربک الذی خلق. 5 آیتیں پہلے اتری، اس کے بعد وحی کا سلسلہ بند ہو گیا. کتنے سال تک بند رہا؟ 2.5 years، 2.5 سال تک وہی نہیں آئی. اب اللہ کے نبی تڑپ رہے ہیں جبرائیل کو دیکھنے کے لیے، اور وہ آسمان سے وہی آنے کے لیے، چونکہ وہ چسکا لگ گیا وہی کا. 2.5 سال تک. اب یہ کیوں نہیں آیا؟ اس میں وجہ لکھی ہے، بہت ساری وجہ. یا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ایک وحی کے بعد آپ ذرا آرام کیجیے، یا پھر ایک وحی کے بعد قوم کو دیکھنا کہ کس حالت میں وہ بات مانتے ہیں نہیں مانتے ہیں. اب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہاڑوں کی طرف جاتے تھے، جنگل میں جاتے تھے اور کہتے تھے میں اپنے آپ کو گرا دوں، مر جاؤں. وہی کیوں نہیں آئی؟ وہ چسکا لگا تھا. اب سوال پیدا ہوتا ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ذات کو ختم کرنے کے لیے اور اپنے آپ کو ختم کرنے کے لیے جنگل کی طرف پہاڑ سے کود جاؤں. جب جاتے تھے تو آواز آتی تھی یا محمد انک نبی انک صادق، اے محمد تم نبی ہو، تم سچے ہو. تسلی ہو جاتی تھی، پھر آ جاتے تھے، لیکن وہی نہیں آتی تھی. وہی کا سلسلہ الگ ہوتا ہے. اسی لیے ابن حجر اسقلانی فرماتے ہیں اصل وجہ یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی کے ساتھ، قرآن کے اترنے کے ساتھ، اللہ کے قرآن کے ساتھ اور اللہ کے ساتھ ایسی محبت ہو چکی تھی، ایسا چسکا لگ چکا تھا کہ اب وحی کے انتظار میں اپنے آپ کو مٹانے کی بات کرتے تھے. اسی لیے رابعہ بصریہ، میری مائیں اور بہنیں ایسی بھی اللہ والی گزری ہے جن کی رات بھی اللہ کے راستے میں گزرتی تھی، عبادتوں میں گزرتی تھی، اللہ کے ساتھ محبت میں گزرتی تھی. رابعہ بصریہ کا جب انتقال ہوا، قبر میں سلائے گئی، دفن کی گئی، تو پھر کسی نے خواب میں دیکھا رابعہ کیا گزری ہے قبر میں. بڑی نیک تھی نا، عشاء سے کھڑی ہوتی، فجر تک نماز میں کھڑی رہنے والی اللہ کی بندی، اللہ کی بندی کہ حسن بصری رحمتہ اللہ علیہ کو ضرورت نہیں تھی شادی کی، لیکن یہ عورت تو دیکھنے میں بھی حبشی اور عمر رسیدہ، پھر بھی شادی کے لیے تیار ہوئی. کیوں؟ تاکہ اس کی دعائیں مجھے لگ جائے گی. نیک صالحہ تھی، حسن بصری جیسے، جنہوں نے 120 صحابہ کو دیکھا ہے. حالانکہ عورت کی شادی کے لیے خوبصورتی ہو، مال ہو، ان کے پاس کچھ بھی نہیں، مکان تک نہیں، چھوٹا سا مکان تھا. پھر بھی حسن بصری رحمتہ اللہ علیہ فرمایا حسن مجھے جواب دو. کہ قیامت کے دن اگر اللہ پوچھ لیں کھڑے ہو جاؤ مجرمین، تو ہمیں تو پتہ نہیں ہے کہ ادھر کے ہم جنت کی طرف یا جہنم کی طرف ہے. تمہیں پتہ ہے؟ کیسے پتہ ہوگا؟ اللہ ہی زیادہ جانتا ہے. فرمایا مجھے چھوڑ دو، مجھے عبادت کرنے دو، مجھے آخرت کی فکر کرنے دو. رابعہ بصریہ خواب میں دیکھا تو پوچھا کیا گزری؟ کہا فرشتے آئے میرے پاس اور سوال کیا من ربو کا، تیرا رب کون ہے. کوئی ایسی بھی عورت تھی، میری مائیں اور بہنیں ایسی بھی عورتیں تھی. من ربو کا، من ربو کا. نیک صالحہ تھی نا، راتوں کو عبادت کرنے والی، نماز کبھی نہیں چھوڑنے والی. یہ تو تھوڑا سا بیماری آ گئی نماز بھی چھوڑ دی. ہمارے یہاں ایک عورت گزری ہے جس کو کینسر کی بیماری تھی، کینسر کی بیماری. اس حالت میں کہ وہ بستر میں ہے، پھر بھی کوئی نماز نہیں چھوڑی، تہجد بھی نہیں، چاس بھی نہیں، اوابین بھی نہیں، فرض نماز بھی نہیں، سنت بھی نہیں، نفل بھی نہیں، واجب بھی نہیں، کوئی نماز نہیں چھوڑی اس نے. یہاں تک کہ جب اس کی موت آتی ہے تو اپنے فیملی گھر والوں کو سب کو جمع کرتی ہے اور سب کو سلام کرتی ہے اور کہتی ہے اللہ تمہیں خوش رکھے. درود شریف پڑھا، کلمہ پڑھا اور روح نکل گئی. ایسی بھی روح ہوتی ہے، ایسی بھی موت ہوتی ہے نیک لوگوں کی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مومن اور مومنہ، بندے اور بندی کی جب روح نکالی جاتی ہے تو ایسا لگتا ہے جیسے کہ بنایا ہوا آٹا ہو، ڈو جس کو کہتے ہیں روٹی بنانے کا، اس میں سے جیسے بال کو نکال لیتے ہیں، اسی طرح روح فرشتے آسانی سے نکال لیتے ہیں. مثال دی نیک لوگوں کی روح بہت آسانی سے. جیسے دوسری مثال نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دی، پانی کا گھڑا ہو، مٹکا ہو، پانی کا جگ ہو، اس کو الٹا کر دو، پانی کیسے آسانی سے نیچے گر جاتا ہے. فرمایا مومن تیرے روح اسی طرح نکلے. اللہ سے دعا کرو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایسی موت ہمیں نصیب فرمائے. ایسی بھی نیک بندیاں ہوتی ہیں, راتوں میں اٹھ کر رونے والی, عبادت کرنے والی, راتوں میں اٹھ کر رونے والی, عبادت کرنے والی, ایسی بھی اللہ کی نیک بندیاں ہوتی ہیں جو اللہ کی عبادت کرتی ہے, اور جن کی روحیں کبھی سجدے میں, کبھی قرآن تلاوت کرتے کرتے, اور کبھی ذکر اللہ کرتے کرتے, کبھی اللہ کے راستے میں, کبھی عبادت کرتے ہوئے ان کی روح نکل جاتی ہے. کتنے لوگ, ہزاروں واقعات ہیں. کوئی طواف کرتے کرتے, کوئی مطاف میں کعبہ دیکھتے دیکھتے, کوئی مقام ابراہیم پر نماز پڑھتے پڑھتے, کوئی نبی کے روزے کے اوپر سلام پڑھتے پڑھتے, کوئی سجدے میں, کوئی ریاض الجنہ میں, کوئی قرآن کی تلاوت کرتے کرتے, کوئی بیٹھے بیٹھے یاسین شریف پڑھتے ہوئے. ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں جن کی روح آسانی سے اللہ کی یادوں میں نکل جاتی ہے. ہزاروں واقعات. کوئی بیان کرتے کرتے, کوئی درود شریف پڑھتے پڑھتے روح نکل جاتی ہے. گویا کہ فرشتے وہاں موجود ہیں اور یہ درود پڑھ رہا ہے, یہ قرآن پڑھ رہا ہے, یہ یاسین شریف پڑھ رہا ہے, اور اس کی روح نکل رہی ہے. اس سے بڑھ کر کیا گواہی چاہیے؟ اسی لیے رابعہ بصریہ کے پاس جب فرشتے آئے, پوچھا مر ربک, تو رابعہ تھی, اس نے جواب دینے کے بجائے اوپر سے سوال کر لیا منکر نکیر کو. من این جئتما, تم کدھر سے آئے؟ کام آسمان, ساتوں آسمان سے آئے. بھول گئے اللہ کو؟ اتنے دور سے آئے ہو, بھول گئے ہوں گے اللہ کو. کہا نہیں, ہمیں اللہ یاد ہے کہ ہمارا اللہ ہے. فرمایا تم ساتوں آسمان سے, عرش سے میرے پاس سوال کے لیے آتے ہو, اللہ کو نہیں بھولے. میں تو زمین کے اوپر تھی, 4-5 فٹ نیچے آ گئی, میں اللہ کو کیسے بھولوں گی؟ جو تمہارا اللہ وہی میرا اللہ, اس کی عبادت کر کر کے میں آئی ہوئی ہوں, اب تو تھکی ہوئی آرام. کہا ان کو رہنے دو, ان کو سوال نہ کرو, یہ اللہ کی بندی ہے, نیک بندی. ایسی بھی میری مائیں اور بہنیں ہوگی جو راتوں میں تہجد, جو ہر فرض نماز کے بعد بیماریوں کے باوجود, دردوں کے باوجود, بدن میں پین کے باوجود بیٹھے بیٹھے قرآن پڑھتی ہے, قرآن کو سنتی ہے. ایسی بھی اللہ کی بندی, ہاتھ میں ہر وقت تسبیح ہوتی ہے, اللہ کو یاد, استغفر اللہ, کثرت سے درود پاک, اور اسی طرح نماز, اشراق, صلاۃ التوبہ, صلاۃ الحاجت, ہر وقت عبادت میں لگی ہوئی. ایسی بھی مائیں اور بہنیں ہوتی ہیں. ہزاروں واقعات ہیں کہ جن کو قبر میں جا کر آرام مل جاتا ہے, آرام مل جاتا ہے, لیکن شیطان عبادت کرنے ہی نہیں دیتا. فرصت سے بیٹھے ہیں تو دماغ میں ڈال دیتا ہے فلاں چیز باقی ہے, فرصت سے بیٹھ کے اور باقی ہے. وہ تو نماز میں بھی یاد دلاتا رہتا ہے کہ نماز کے بعد فلاں کام کرنا ہے, فلاں کرنا ہے. ایسی بھی نیک بندیاں ہیں جو عبادت کرتے کرتے کھانا پکاتی ہے, عبادت کرتے کرتے روٹیاں بناتی ہے ان کے. اور ہم نے تو ایسے بھی دیکھے ہیں جو کپڑے دھوتے, اس زمانے میں کپڑے دھوتے نا, وہ تالاب میں جا کر, ریور کے پاس جا کر وہ ایسے مارتے ہیں اور پھر اللہ بولتے ہیں, اللہ اللہ, کپڑے صاف دھوتے ہیں. تو گویا ان کا ذکر. اسی لیے فرمایا ہر وقت اللہ کی یاد میں, اذکر اللہ ذکراً کثیرا ہے. میرے نبی ہر وقت اللہ کا ذکر, رات دن, یہاں تک کہ جب یہ ٹوائلٹ سے باہر نکلتے تھے تو غفران کا کہتے تھے, اے اللہ تجھ سے معافی مانگتا ہوں. کس چیز کی؟ یہ تو رفع حاجت ہے, یہ تو ضروری ہے ہر انسان کے لیے. ٹوائلٹ میں جانا ضروری ہے, اس لیے کہ میں 10-15 منٹ اندر رہا, اس مرتبہ میں ذکر نہ کر سکا. اس ذکر کے چھٹنے پر اللہ میں تجھ سے معافی مانگتا ہوں. نبی جیسا معافی مانگتا ہے. اسی لیے قبر میں جب بندے کو سلایا جاتا ہے, بندے کو سلایا جاتا ہے, اللہ کا بندہ, اللہ کی بندی ہوتی ہے, تو اس کو جب بٹھایا جاتا ہے تو پہلے کہتے ہیں منکر نکیر سوال نہ کرو, ابھی عصر اور مغرب کے درمیان کا وقت ہے, مجھے نماز پڑھ لینے دو. دیکھو قبر میں منکر نکیر سے بولنے کا ایک تو کیا بولتے ہیں جذبہ ہے, اور کیا کہہ رہے ہیں نماز کا وقت ہے, مجھے عصر کی نماز پڑھ لینے دو. یہ کون بولے گا, کون بولے گی جو دنیا میں نماز پڑھتی ہوگی؟ جو دنیا میں اللہ کو یاد کرتی ہوگی اس کو قبر میں بھی عصر اور مغرب کے وقت درمیان کا وقت جو ہے وہ نظر آئے گا. ایسا لگتا ہے جیسے, اور ویسے تو اندھیرا ہی اندھیرا ہوتا ہے نا, اوپر سے سب کچھ بند ہو نیچے سے بند ہو تو وہ اندھیرا ہے. اگر روم میں چلے جاؤ سب کچھ بند ہے تو اندھیرا ہی ہے, لیکن پھر بھی ان کو کچھ روشنی نظر آتی ہے جو عصر اور مغرب کے درمیان میں ہے. یہ روشنی ان کو نماز یاد دلاتی ہے. فرشتے بھی کہتے ہیں نم کنوم العروس, سو جا دلہن کی طرح سو جا, چونکہ یہ تو نماز ہے. یہاں پر بھی نماز کو یاد کر رہی ہے, یہاں پر بھی نماز کو یاد کر رہا. اسی لیے حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالی عنہ کا واقعہ میں نے پہلے بھی سنایا تھا. جب ان کا انتقال ہوا تو سورج گہن ہوا تھا, اس کو کہتے ہیں سن کلیپ ہوا تھا, یعنی ایسا اندھیرا ہوا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھائی, بہت لمبی نماز پڑھائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے. ہاں میری مائیں اور بہنیں, کل ہی حدیث گزری ترمذی شریف میں, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا طول سجود کرو, یعنی کثرت سجود کرو, کثرت رکوع کرو, بہت زیادہ رکوع کرو, بہت زیادہ سجدے کرو. اور اس کے ساتھ دوسری حدیث ہے طول قیام کرو, لمبی لمبی قرات کرو. دونوں روایت ہے, نماز پڑھیں یعنی رات میں اور دن میں جب بھی تم نفل پڑھو دو دو رکعت پڑھو. حدیث میں جیسے کل سبق گزرا اس میں دو باب بیان کیے ہیں, ایک تو طول قیام ہے اور ایک ہے طول کثرت سجود اور کثرت رکوع ہے. تو آپ کثرت رکوع اور سجود والی نماز پڑھو گے تو زیادہ نوافل پڑھو گے, اور اگر لمبی قرات کرو گے تو زیادہ کثرت رکوع اور سجدے تو نہیں ہوں گے, وہ تو دو رکعت یا چار رکعت ہوگی. تو ایک طرف تو اللہ کے حبیب کہہ رہے ہیں کہ تم لمبی قرات کرو, اور ایک طرف نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ دو دو رکعت پڑھو اور کثرت سے رکوع اور سجدہ کرو. دونوں روایت ہے. امام ترمذی فرماتے ہیں حضرت اسحاق ابن راہوی کی جو راوی ہے وہ فرماتے ہیں اس کے دو مطلب, ایک مطلب تو یہ ہے کہ انسان میں انقباض ہوتا ہے اور انبساط ہوتا ہے. انقباض کا معنی ہے دل اتنا خوش نہیں ہے, دل اتنا کیا کہتا ہے فریش نہیں زیادہ عبادت کرنے کے لیے, اور رات میں ایسا انبساط ہے دل خوش ہے زیادہ کثرت سے عبادت کرے, لمبی عبادت کرے. رات میں جب آدمی اٹھ جاتا ہے تو دل لگتا ہے اس کا, دن میں دل نہیں لگتا, ڈے ٹائم اس کا دل اتنا خوش نہیں. تو اسحاق ابن راہوی فرماتے ہیں دین میں تم کثرت سے رکوع سجدے والی نوافل پڑھو, یعنی شارٹ کٹ کے رات کرو اور رکوع زیادہ کرو, سجدے زیادہ کرو, یعنی زیادہ نوافل پڑھو, چونکہ اس وقت تمہارا دل قرات میں نہیں لگے گا. اسی لیے قرات رات میں ہے, مغرب عشاء اور فجر میں. اور جب تم رات میں اٹھو تو اس وقت تمہارا دل لگ رہا ہے تو تم لمبی قرات کرو, اتنے سجدے نہیں لیکن لمبی قرات کرو, تو دونوں روایت پر عمل ہو جائے گا. دین والی روایت پر دین میں کثرت رکوع سجدہ تو زیادہ نوافل, اور رات میں لمبی قرات کرو, دونوں حدیث پر عمل ہوگا. امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ کو اسحاق ابن راہوی کی بات اتنی پسند آئی کہ اس کو نقل کر دیا ترمذی شریف میں ان دونوں حدیث کے بعد. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سن کلپ جو کہتے ہیں سورج گہن ہوا دوسرے دن, جس دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے ابراہیم کا انتقال ہوا دوسرے دن سن کلپ ہوا, تو لوگوں نے کہنا شروع کیا دیکھا ایک نیک آدمی کا انتقال ہو گیا اور وہ بھی نبی کا بیٹا, اس لیے سن کلپ ہوا. اللہ کے حبیب نے فرمایا خطبہ دیا کہ سن کلپ ہے وہ کسی اس کا تعلق کسی کی موت اور زندگی کے ساتھ نہیں ہے. یقین پیدا کیا. تم لوگ سمجھتے ہو کوئی آدمی مر گیا اس لیے, یا کوئی آدمی زندہ اس لیے, کوئی آدمی کی پیدائش ہو گئی بس بچے کی اس لیے, نہیں کوئی تعلق نہیں اس کا. فرمایا یہ تو اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے, اللہ کی نشانیوں میں سے. اللہ اپنے پاور کو دکھانا چاہتا ہے, اپنے قدرت کو دکھانا چاہتا ہے تاکہ بندے میری قدرت کو دیکھ کر آخرت کو یاد کریں, بندے میرے پاور کو دیکھ کر میری طرف متوجہ ہو جائیں. جیسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اندھیرا ہو جاتا تھا, بہت ٹنڈرنگ ہوتی تھی, بہت زیادہ بارش ہوتی تھی, ہوائیں چلتی تھی, تو اللہ کے رسول بے چین ہو جاتے تھے, کبھی گھر میں, کبھی گھر سے باہر, کبھی مسجد میں. صحابہ پوچھا اللہ کے حبیب کیا بات ہے؟ فرمایا ڈر لگتا ہے کہ اللہ کا عذاب نہ آ جائے. سورہ فلق ناس تسلسل سے پڑھتے تھے. تو ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انتقال کے دوسرے دن سن کلپ ہوا, بخاری کی روایت ہے. تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے لمبی نماز پڑھائی, لمبی نماز ہے, اور نماز بھی عجیب. صحابہ کرام پیچھے کھڑے جو پڑھی جاتی ہے نماز, ہم نے بھی پڑھی لمبی. یہاں پر ایک مرتبہ سورج گان ہوا تھا تو پوری سورہ بقرہ پڑھی گئی, ایک پارا دور, اور پھر آپ نے لمبا رکوع فرمایا, پھر سجدہ فرمایا. لیکن اس نماز میں امام اعظم امام ابو حنیفہ فرماتے آپ نے ایک رکوع فرمایا, اور دوسرے امام فرماتے آپ نے دو رکوع فرمائے. سورج گہن کی اس نماز میں دو رکوع فرمائے. بات میری سمجھ آ رہی ہے؟ ایک رکوع امام صاحب رحمت اللہ علیہ کیا, ایک رکوع ہوا. بقیوں کے یہاں دوسرے امام اعظم امام شافعی مالکیہ حنابلہ کہتا ہے دو رکوع. اب سوال ہوتا ہے کہ دو رکوع ہے یا ایک رکوع ہے؟ سوال پیدا ہوتا ہے نا, دو رکوع ہے یا ایک رکوع ہے؟ تو اس پر ان کے الگ دلائل ہیں, ہمارے الگ دلائل ہیں. لیکن اصل مسئلہ, ہم نے کتاب کھولی شاہ ولی اللہ صاحب رحمت اللہ علیہ کی حجت اللہ البالغہ میں, حضرت نے فرمایا اصل بات یہ ہے, آپ نے جب سورج گہن ہونے پر جو نماز پڑھائی ہے لمبی نماز, اس میں آپ عالم مشاہدہ میں تھے. اب عالم مشاہدہ کیا ہے؟ یعنی آپ نماز میں کھڑے ہیں, صحابہ پیچھے جماعت میں کھڑے ہیں, اور آپ کو جنت اور جہنم دکھایا گیا. مجھے تو یہاں آگے دیوار نظر آئے گی, اور کیا نظر آئے گا؟ یہ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تھے, نماز میں کھڑے ہیں, سورج گہن کی نماز میں, سن کلپ والی نماز میں, اور آپ کھڑے ہیں, اور آپ جنت کو دیکھ رہے ہیں, جہنم کو دیکھ رہے ہیں. اس نماز کو اندر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم آگے تشریف لے گئے اور جھک گئے, اور پھر تھوڑی دیر جھکے, پھر کھڑے ہو کر پھر تھوڑی دیر کے بعد پیچھے تشریف لائے. نماز ہی میں اتنا قریب ہو گئے کہ پہلے سب کے قریب ہو گئے, پہلے آگے گئے محراب کی طرف, اور پھر پیچھے آئے. نماز کے بعد صحابہ کرام نے پوچھا اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کیا بات تھی؟ آج ہم نے عجیب چیز دیکھی ہے, آپ کی نماز میں آگے بھی گئے پھر پیچھے آ گئے, اور بالکل سب کے قریب ہو گئے. فرمایا مجھے اللہ پاک نے جنت دکھلائی گئی, میں نے جنت میں فروٹ کو دیکھا, بخاری کی روایت ہے, میں نے جنت کے فروٹ کو دیکھا, میں نے سوچا وہاں سے ایک بنچ فروٹ کا اٹھا لو تاکہ میری امت کھاتی رہے. جنت کے فروٹ کبھی ختم ہوتے ہیں, قیامت تک چلتا نا. میں نے سوچا کہ ایک بنچ اٹھا لو میری امت کے لیے, لیکن پھر مجھے یاد آیا اگر میں جنت کی یہ نعمت اٹھا لوں گا تو پھر میری امت کو علم غیب نہیں رہے گا, یعنی علم غیب پر یقین نہیں رہے گا, ایمان نہیں رہے گا. وہ تو بھائی جنت کی چیز ہے, صحیح ہے, جنت ہے, چلو ایمان لے آؤ. اور اصل ایمان تو الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ, قرآن شروع ہی سے ہوتا ہے. متقی کون ہے؟ جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں, اور ہمارا ایمان غیب پر ہونا چاہیے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو باتیں جو احکام بیان فرمائے وہ سچ ہے, چاہے میری سمجھ میں آئے, میری عقل میں آئے یا نہ آئے. میرے نبی نے فرما دیا مجھے جنت نظر نہیں آتی, میرے نبی نے کہا میرا ایمان ہے. جہنم مجھے نظر نہیں آتی, میرے نبی نے فرمایا میرا ایمان ہے. پل صراط حق ہے, اور میرے نبی نے فرمایا مجھے نظر نہیں آتا، میں اس پر ایمان. میرے نبی نے فرمایا قبر میں عذاب بھی ہے، جنت بھی ہے، جنت کا ٹکڑا بھی ہے، جہنم کا ٹکڑا بھی ہے، مجھے نظر نہیں آتا، لیکن میں یقین رکھتا ہوں میرے آقا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں پر. یہ یقین ہو ایمان بالغیب. اسی لیے خزیمہ ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں روایت میں آتی ہوں، ہم ترمذی نے اس روایت کو نقل فرمایا ہے کتاب الشہادت میں. عجیب بات، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے گھوڑے کا سودا کیا، گھوڑے کا سودا کیا کسی آدمی کے ساتھ، اتنا دوں گا، کہا ٹھیک ہے، سودا ہو گیا، کہا اب تمہارا گھوڑا لے کر چلو میرے گھر پر پیسے میں تمہیں دے دیتا ہوں، سودا ہو گیا تھا. لیکن راستے میں دو تین آدمی اور مل گئے، گھوڑا بڑا اچھا ہے بھائی، بیچتے ہو؟ کہا ہاں. کام تھوڑا دے دیں گے آپ کو. تو تھوڑا انہوں نے پرائز بتلائی، اس پرائز سے زیادہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتلائی تھی. ہمارا ایمان تو اتنا کچا ہے. اللہ کے حبیب نے فرمایا اگر کوئی نوجوان خطبہ دے، منگنی ڈالے کسی لڑکی کے لیے، تو تم اس کے بیچ میں نہ پڑو جب تک وہ نہ کہہ دے. اس کے درمیان میں اگر کوئی ہاؤس فور سیل رکھا ہوا ہے اور کسی نے کہا میں خریدنا چاہتا ہوں، اتنے میں وہ دونوں کے درمیان بات چل رہی ہے، میرے حبیب نے فرمایا تم اس میں نہ کودو کہ میں زیادہ دیتا ہوں. ہمارا ایمان تو اتنا. اللہ کے حبیب چل رہے ہیں آگے اور اس نے آواز لگائی یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ اس گھوڑے کو خریدو گے؟ فرمایا بات تو ہو چکی ہے، آپ میرے ساتھ چل رہے ہیں پیسہ لینے کے لیے، خریدنے والے ہیں نہیں خریدنے والے؟ کہا میں نے خرید لیا ہے، کہ اس پر گواہ لاؤ. اب یہ دونوں کا جب سودا ہوا ہے تب کوئی گواہ نہیں تھا، اور یہ جب ڈسکس ہو رہی ہے راستے میں، اس وقت حضرت خزیمہ بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں سے گزر رہے، تو انہوں نے سنا کہ یہ تو گواہ مانگ رہا ہے، گواہ تو کوئی ہے نہیں اللہ کے حبیب کے پاس. تو حضرت خزیمہ فرماتے ہیں کہ میں نے سنا ہے، میں خود گواہ ہوں کہ آپ نے اس سے دینے کا وعدہ کیا ہے. اللہ کے حبیب کہہ رہے تم تو وہاں تھے نہیں، تم کیسے گواہ بن گئے؟ تم تو تھے نہیں، گواہ کیسے بن گئے؟ فرمایا اللہ کے حبیب یہ کیا چیز ہے، گورے کو خریدنا یہ تو دنیا کی چیز ہے، گورے کا پیسہ دینا خریدنا، آپ تو ہمیں اس سے بھی بڑی چیز بتا رہے ہیں جس پر کوئی گواہ نہیں، تو ہم اس کا یقین رکھتے ہیں، جنت کا، جہنم کا، قرآن کے نزول کا، اور پھر فرشتوں کا، یہ ساری چیزیں جس کے بارے میں ہمارا یقین ہے. تو یہ کیا چیز ہے؟ ہمارا یقین ہے کہ آپ سچے ہیں اور آپ نے اسے سودا کر لیا ہے. تو اللہ کے حبیب نے فرمایا خزیمہ اب جب کبھی معاملات میں تم ہو تو تیری ایک گواہی کافی ہے، ورنہ دو گواہ ہونے چاہیے. لیکن خزیمہ کی خصوصیت ہے ان کی ایک گواہی بھی چل جائے گی. وہ یقین تھا ایمان بالغیب کے اوپر. اللہ کے حبیب فرماتے میں جھوکا کہ کوئی فروت لے لوں اور لے کر میں اپنی امت کو دے دوں، لیکن میری امت کو پھر اس پر یقین نہیں ہوگا، ایمان بالغیب باقی نہیں رہے گا، اس لیے میں نے نہیں لیا، چھوڑ دیا. اور اس کے بعد میں پیچھے کیوں آئے آپ اللہ کے حبیب؟ پیچھے آئے گھبراتے ہوئے اور سب کے قریب ہو گئے. اللہ کے حبیب نے فرمایا اس کے بعد مجھے جہنم دکھلائی گئی. جہنم کی تپش اور حرارت اتنی زیادہ تھی کہ میں پیچھے ہونے لگا. یہ اللہ کے حبیب فرماتے، بخاری کی روایت بیان کر رہا ہوں میں، اپنے جیب کی بات نہیں، صحیح روایت ہے یہ. اللہ کے حبیب فرماتے میں اسی روایت میں فرمایا میں نے عورتوں کو بہت زیادہ جہنم میں دیکھا ہے، جہنم میں عورتوں کو زیادہ دیکھا ہے. یہ عالم مشاہدہ والی جو ہے، اور نماز تو پڑھا سورج گہن کی. اور لوگ کیا کہہ رہے ہیں ابراہیم رضی اللہ تعالی عنہ کا انتقال ہوا آپ کے بیٹے کا، اس لیے ہوا ایسا. فرمایا نہیں، یہ اللہ کی نشانی ہے. اسی لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دوسری روایت میں فرمایا تصدقنا یا معاشر النساء، بہت کثرت سے تم صدقہ کیا کرو تاکہ تم اللہ کے غصے سے بچی رہو. صحابہ نے پوچھا اللہ کے حبیب جہنم میں عورتیں کثرت سے کیوں ہیں؟ میری مائیں اور بہنیں پردہ نشین اس بات کو ضرور یاد رکھیں، اللہ کے حبیب کی بات ہے، میری نہیں. فرمایا دو چیزوں کی وجہ سے عورتیں کثرت سے جہنم میں جائیں گی، ایک تو لام تان کرنا، غیبتیں کرنا، اور نمبر 2 پر اپنے شوہر کی ناشکری، اور بخاری کے الفاظ ہیں بہت عجیب. فرمایا لو احسنت احداہن، اگر ان میں سے کسی کے ساتھ پوری زندگی تم احسان کا معاملہ کرو پھر بھی کہے گی ما رأیت منک خیرا قط، کبھی اگر گڑبڑ ہو گئی. اللہ کے حبیب کے الفاظ ہے یہ، اللہ کے حبیب کے الفاظ ہے. اس وقت صحابہ سے کہا کہ اگر تم پوری زندگی احسان کرو لیکن ایک مرتبہ گڑبڑ سربر ہو گئی تو وہ کہے گی جو حدیث کے الفاظ ما رأیت منک خیرا قط، جب سے تیرے نکاح میں آئی ہوں، جب سے تیرے گھر میں آئی ہوں، کوئی بھلائی ہی میں نے نہیں دیکھی ہے. لیکن یاد رکھیں اللہ کے حبیب نے اس کے بعد فرمایا تم کثرت سے صدقہ کیا کرو تاکہ جہنم کے عذاب سے بچے رہو. کیوں؟ اس لیے کہ ان الصدقۃ لتطفئ غضب الرب وتدفئ میتۃ السوء او كما قال رسول صلی اللہ علیہ وسلم، رواہ الترمذی و رواہ ابو داؤد. فرمایا تم لوگ صدقہ کرو گے تو اللہ کا غصہ ٹھنڈا ہو جائے گا اور ایمان پر موت آئے گی. نعمتیں بہت ساری ہیں لیکن سب سے بڑی نعمت جب اللہ ہی کا غصہ ٹھنڈا ہو جائے تو اللہ راضی ہو جائے گا. اسی لیے ہمارے اکابرین جب بھی توبہ کرتے تھے تو پہلے صدقہ دیتے تھے، بعد میں توبہ کرتے تھے کہ میں نے گناہ بہت کیے ہوئے ہیں، اس صدقے سے اللہ کا غصہ ٹھنڈا ہو جائے، اب توبہ کروں گا یا اب توبہ کروں گی تو میری توبہ قبول ہو جائے گی. یہ طریقہ ہوتا تھا. اس لیے میں بات کر رہا تھا کہ جب بندے کو میں بات کر رہا تھا کہ قبر کے اندر میں اندھیرے کی بات کر رہا تھا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت جو دعا فرمائی سورج گہن کو نماز پڑھنے کے بعد جو دعا فرمائی ہے وہ دعا کون سی ہے پتہ ہے تمہیں؟ مانگنا چاہیے، بہت سی چیزیں مانگ سکتے تھے لیکن دعا فرمائیں اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر. سورج گہن کی نماز کے بعد جو دعا حدیث بخاری میں ہے اور مسلم میں اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر. ابن حجر اسقلانی بخاری کے شارح اور کمنٹیٹر ہے، وہ فرما رہے ہیں کہ کیا وجہ ہے اللہ کے حبیب نے اس موقع پر قبر کے عذاب سے بچنے کی دعا کیوں فرمائی ہے؟ سورج گہن ہے، امت کے لیے کچھ دعا کر لیتے. سورج گہن ہوا اور ادھر دعا قبر کے عذاب سے بچنے کی کیوں کر رہے ہیں؟ ابن حجر تو ابن حجر تھے، کمال کر دیا. بخاری کے شارح نے فرمایا کہ جب سورج گہن ہوتا ہے تو اس وقت اندھیرا ایسا ہو جاتا ہے جیسے عصر اور مغرب کا ٹائم ہوتا ہے، جیسے عصر اور مغرب اندھیرا جیسا ہو جاتا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو روایت میں ہے کہ جب مومنہ کو، مومن مرد کو، مومن عورت کو جو نیک اور صالح ہوتے ہیں جب ان کی موت کے بعد قبر میں ان کو دفن کیا جاتا ہے تو قبر میں اس وقت ان کو نظر آتا ہے وقت ایسا ہی جیسا کہ عصر اور مغرب کے درمیان کا وقت. اور وہ منکر نکیر سے کہتے ہیں میں تمہارا سوال بعد میں کرو، مجھے نماز پڑھ لینے دو، اس لیے کہ عصر کا وقت ہو چکا ہے. وہ وقت جو مردے کو نظر آتا ہے وہ اندھیرا بالکل ایسا ہی عصر مغرب کے درمیان میں. تو اس کو یاد کر کے میرے نبی نے جب سورج گہن کو دیکھا اس وقت کی بھی اندھیرا ایسا ہی ہوتا ہے تو اس وقت کو دیکھ کر، اس اندھیرے کو دیکھ کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو قبر کا اندھیرا یاد آ گیا اور فرمایا اللہ قبر کے عذاب سے میری حفاظت کر لینا. بیہقی شریف کی روایت ہے. بات چل رہی یہاں سے کہ اللہ کے ساتھ محبت کرنی چاہیے اور ہمارا حق ہے کہ ہم اللہ سے محبت کرتے ہوئے عبادت کریں ہر اعمال میں. بیہقی شریف، بہت سارے لوگ کمپلین کرتے رہتے ہیں، بہت سارے لوگ کمپلین کرتے ہیں ارے یار اتنی نماز پڑھتا ہوں، میرے پاس کتنے کیسز ہیں، تہجد پڑھتا ہوں، یاسین شریف 40 بار پڑھ لی، مصیبت ہی نہیں جاتی. ایک مصیبت، دوسری مصیبت، تیسری مصیبت، چھوٹی مصیبت جاتی ہی نہیں ہے، پریشانی پریشانی ہے. ہوتا وہ سلوک یہاں تک کہ میرے پاس ایک آدمی آیا تھا، اللہ اکبر، اس نے کہا کہ میں اور میرے بچے جوان اور بچیاں اتنی نمازیں پڑھتے ہیں، صلاۃ الحاجت فلاں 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 فلاں، لیکن جس پریشانی کے لیے ہم پڑھ رہے ہو پریشانی جاتی ہی نہیں ہے. اور الفاظ کیا ہے نعوذ باللہ, کیا کہہ رہے ہیں, لگتا ہے اللہ ہے ہی نہیں, اللہ ہماری سنتا ہی نہیں ہے ہی نہیں. الفاظ ایسے میں نے کہا بھائی یہ تو دہریت کے الفاظ ہے, یہ تو دہریت کے الفاظ ہے. اسباب پر نظر کرنا, اللہ پر نظر نہ کرنا, بقول مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ دہریت ہے. اسباب سے کیا ہوتا ہے, سب کچھ اللہ سے ہوتا ہے, کرنے والی ذات تو اللہ کی ہے, اسباب سے نہیں. اس پر میں کافی مرتبہ بول چکا ہوں اسباب کیا ہے اور مسبب الاسباب کون ہے, دونوں میں فرق ہے. اور بہت سے لوگ کیا ہے اللہ کو کبھی یاد نہیں کرتے, اور جب پریشانی آتی ہے تو پھر نماز کی پابندی کرتے, جب پریشانی ختم ہو جاتی ہے تو پھر اللہ کو بھول جاتے. ایک حاجی صاحب کو میں نے کہا یار کبھی نہیں آتے مسجد میں, ماشاءاللہ بہت خوشی آپ آنا شروع ہو گئے. پر میں نے کیس آنے والا ہے, کیس آنے والا ہے. ارے کیس کے لیے نماز پڑھ رہے ہیں, کیس کے لیے کوئی نماز پڑھتا ہے, اس کے بعد غائب بھی ہو گئے جب کیس جیت گئے. نماز تو اللہ کو راضی کرنے کے لیے, عبادت اللہ کو راضی کرنے کے لیے. تو بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ بھائی پریشانی آتی ہے, اتنی عبادت ذکر اللہ قرآن تلاوت سب کچھ کرنے کے بعد پریشانی آتی ہے. اس پر چونکہ بات چل رہی ہے اللہ کی محبت کی, بحقی شریف کی صحیح روایت مسلم شریف کے سکہ راوی کے برابر راوی ہے, شرط ہو اللہ شرط مسلم, روات جو ہے راوی کیا ہے کہ روزانہ صبح ہوتی ہے مصیبت اللہ سے پوچھتی ہے میں کہاں جاؤں, مصیبتیں پریشانیاں اللہ سے پوچھتی ہے میں کہاں جاؤں کدھر جاؤں. اللہ کے حبیب کے الفاظ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ کہتا ہے ان مصیبت پریشانیوں سے الا من یحبنی و الا من یطیعنی, جاؤ ان لوگوں کی طرف جو مجھ سے محبت کرتے ہیں, جاؤ ان لوگوں کی طرف جو رات دن میری اطاعت کرتے ہیں. اللہ کی محبت جتنی زیادہ ہوتی ہے اتنے ہی اللہ تعالیٰ اور ٹھیس کرتے ہیں اور زیادہ. میں نے بتایا تھا حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ کی بات کہ مصیبت آنے کے بعد, مصیبت کبھی گناہوں کی وجہ سے عذاب کی شکل میں آتی ہے اور کبھی گناہوں کی وجہ سے نہیں, درجات کو بلند کرنے کے لیے آتی ہے. ایک انسان ثواب کے ذریعے سے اس درجے پر نہیں پہنچ سکا تو اس کو مصیبت دے دی جاتی ہے کہ اس درجے پر پہنچ جائے جو درجہ اللہ نے لکھا ہے اس کے لیے. لیکن سوال ہوتا ہے تھانوی رحمت اللہ علیہ حکیم الامت تھے, عجیب حکیم الامت تھے. فرمایا سوال ہوتا ہے کہ تمہیں پتہ کیسے چلے گا کہ یہ مصیبت عذاب کی شکل میں مجھ پر آئی ہے یا پھر درجات کو بلندی کی شکل میں آئی ہے, کیسے پتہ چلے گا, معلوم تو کرنا پڑے گا. فرمایا جس مصیبت کے آنے سے پہلے تم اللہ سے محبت کرتے تھے, اللہ کی اطاعت کرتے تھے, مصیبت پھر بھی آ رہی ہے, اس مصیبت کے آنے کے بعد آپ اللہ کی طرف اور زیادہ رجوع کرنے والے بن گئے, اور زیادہ دعائیں کرنے والے بن گئے, اور زیادہ استغفار کرنے والے بن گئے, اور زیادہ تہجد اور اشراق اور چاش پڑھنے والے اور اللہ کی طرف متوجہ ہو گئے. سمجھو یہ مصیبت تمہارے لیے عذاب کی شکل نہیں ہے, یہ تمہارے درجات کو بلند کرنے کی شکل ہے. اور اگر جس مصیبت کے آنے کے بعد آدمی نمازیں چھوڑ دے, عبادتیں چھوڑ دے, جو کچھ تھوڑا کچھ کرتا تھا وہ بھی چھوڑ دے, سمجھو یہ اس پر عذاب کی شکل ہے, یہ عذاب کی شکل. ہاں اور پھر آگے روایت میں بحقی کی روایت میں آگے بیان فرمایا کہ جو محبت کرنے والے اطاعت کرنے والے ان پر مصیبتیں آئی, اور آگے دولت عزت شہرت تین چیزوں کا ذکر ہے حدیث میں. دولت عزت شہرت عام, آئی ایم سمتھنگ, آئی ایم سمتھنگ, فیمس ہوں میں سب میں, شہرت ہو میری اور میری عزت, پیپل ریسپیکٹ می, آئی ایم ناٹ گوئنگ ٹو ریسپیکٹ نو ون, اور دولت میرے پاس بہت زیادہ ہے, دولت کا نشہ ہے. یہ تین چیزیں اللہ سے روزانہ پوچھتی ہے کہاں جاوے ہم, کدھر جائے, کدھر جائے, کہاں جائے. تینوں چیزیں دولت بھی عزت بھی شہرت بھی اللہ کے حبیب کا فرمان الا من یعصینی، جاؤ ان لوگوں کے پاس جو میرے نافرمان بندے ہیں تاکہ اور نافرمانی میں مبتلا ہو جائے اور ان کو میں جہنم میں ڈال دوں۔ بات سمجھ آ رہی؟ تو اللہ کی طرف، چلو بات سے بات یاد آ رہی ہے، اللہ کی طرف اور متوجہ ہونا چاہیے، اللہ کی محبت کا یہ ایکسیلیٹر اور بڑھانا چاہیے، اللہ کی محبت میں اور ڈوبنا چاہیے، توبہ کرنی چاہیے۔ دیکھو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر کتنی مصیبتیں پریشانیاں آئی کہ آپ کے سامنے مطاف میں کھڑے ہیں، آپ مطاف میں عبادت کر کے کھڑے ہیں، عبادت پوری کرنے کے بعد عتبہ اور شیبہ ابن ابو لہب کے دونوں بیٹے، یہ ابو لہب نے اپنے بیٹوں سے کہا میرے خلاف بد دعا آئی ہے، قرآن کریم کے اندر سورہ تبت یدا ابی لہب اتری ہے یہ سورت، تو جاؤ اگر تم میرے بیٹے ہو، جا کر نبی کے منہ پر جا کر ان کی دونوں بیٹیاں رقیہ اور ام کلثوم کو جا کر کے ان کو طلاق دے دو۔ دونوں گئے اللہ کے حبیب مطاب میں، ادھر سے ایک نے کھینچا اور ادھر سے ایک نے نبی کو کھینچا اور دھکا دیا اور کہا ایک نہیں، میاں کا لفظ ہے حدیث میں، میاں میں ہم تمہاری بیٹی کو 100 طلاق دیتے ہیں۔ جس کی بیٹی کی طلاق اس کو جا کر پوچھو، اللہ کے حبیب ہے۔ اور ہماری اور آپ کی بیٹیاں اور کبھی کسی کی بیٹیوں کی طلاق کبھی دنیاوی معاملات کے حساب سے ہوتی ہے، یا وہ تکلیف دیتا، پیسہ نہیں دیتا، فلاں اور فلاں اور فلاں، میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیوں کی طلاق دین کی وجہ سے ہوئی ہے۔ کیا گزری ہوگی ان پر؟ اسی لیے بیہقی شریف کی روایت ہے، مستدرک حاکم کی بھی روایت، امام حاکم نے اس کو صحیح، اس کے سارے روایت ہے صحیح قرار دیا۔ عجیب بات نقل فرمایا قرآن کریم کے اندر میں سجدے 14 ہے، امام اعظم امام ابو حنیفہ کی 14 ہے اور امام احمد بن حنبل کی 15 ہے اور امام مالک رحمہ اللہ کے یہاں 11 ہے، 12 13 14 یعنی آخری 3 سجدے ان کے یہاں نہیں ہے۔ کہا یہ مکی زندگی میں تھے، مدینہ منورہ میں آ کر یہ منسوخ ہو گئے، ختم ہو گئے۔ لیکن کون سے 2 سجدے سورۃ الحج میں 17 میں پارے میں ہوگا، پھر کبھی مدرسے میں آؤ گے تو میں آپ کو بتاؤں گا بہت تفصیل میں جانے کے لیے، دلائل وغیرہ، دلائل بہت لمبے دلائل ہیں اس کی، لیکن میں کچھ بات بتلانا چاہتا ہوں۔ اس مستدرک حاکم کی روایت میں فرمایا کہ اس میں ایک سجدہ ہے سورہ صاد میں 23 پارے میں، اور 17 میں پارے میں 2 سجدے ہیں۔ امام اعظم امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ پہلا سجدہ کرتے ہیں، دوسرا سجدہ کا یہ نماز کا سجدہ مراد ہے، یہ وہ سجدہ نہیں جو عام طور پر قرآن کی تلاوت کر کے سجدے میں جایا جاتا ہے، اور وہ کاؤنٹ کرتے ہیں 23 والا، 23 پارے والا۔ تو اس حساب سے ویسے 15 سجدوں میں سے 14 ہوتے ہیں ان کے یہاں، وہ سورہ حج کا ایک نکال دے دو۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے یہاں یہ دونوں ہیں، سورہ حج کے دونوں سجدے، وہ 23 پارے والا وہ کاؤنٹ نہیں کرتے ہیں، فرمایا وہ تو توبہ ہے، حضرت داؤد علیہ السلام کی توبہ ہے۔ تو مجھے یہ بات بتلانی ہے، بات لمبی ہے وہ بہت ساری، لیکن وقت نہیں ہے۔ مستدرک حاکم میں ہے کہ حضرت داؤد علیہ السلام، ایک روایت میں ان کی 900 بیویاں تھی، 900 بیویاں، صحیح روایت، کتنے بچے ہوں گے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام ایک باندی سے پیدا ہوئے، اس باندی سے آپ نے شادی فرمائی، اور سلیمان علیہ السلام کو دیکھو تخت۔ ایسے بہت سارے باتیں ہیں تفصیل سے، لیکن حضرت داؤد علیہ السلام نے اللہ سے زندگی کے روزانہ 3 دن ان کے مقرر کیے تھے، ایک دن میں کیا کروں گا، امت کے لیے فیصلہ کروں گا۔ وہ فصل الخطاب کا ذکر قرآن میں ہے کہ میں قاضی بن کر لوگوں کے فیصلے کروں گا، بی جج۔ نمبر 2، دوسرا دن میں گھر والوں کے لیے کروں گا کہ آج کا دن میرے گھر والوں کے لیے، اور تیسرا دن صرف عبادت، اس دن اور کوئی کام نہیں، بس محراب میں عبادت کروں گا۔ اللہ نے فرمایا داؤد یہ تو میری توفیق سے ہے، تمہاری اس میں کچھ بھی نہیں ہے، میری توفیق سے ہے، لیکن ایک دن آئے گا کہ میں تمہیں تمہاری عبادت اور تمہارا وقت سپرد کر دوں گا، میرا کوئی دخل نہیں ہوگا اس میں۔ فرمایا اللہ پاک بتا دیجئے نا کون سا دین ہے، معاف کیجئے کا نہیں، معاف تو ہے ہی، لیکن تمہیں بتاؤں گا کہ جب میں توفیق کیسے دیتا ہوں اور توفیق کیسے لے لیتا ہوں۔ فرمایا اللہ دین تو بتا دے، فرمایا دین بتائے تو پھر پتہ چل جائے گا آپ کو، بس آپ عبادت کرتے رہو. وہ عبادت کرتے رہے. ایک دن ایسا ہوا آپ عبادت میں تھے اور آپ کا ایک آدمی دروازے پر رہتا تھا. اس دن کسی کو آنے کی اجازت نہیں، پوچھنے کے لیے مسائل وغیرہ کچھ بھی نہیں. ایک آدمی آیا، روتا ہوا آیا. اس نے گارڈ سے کہا، اس آدمی سے کہا، مجھے آج کسی طرح بہت ایمرجنسی ہے، ملنا ہی ملنا ہے. اس نے کہا نہیں جا سکتے. تو ادھر سے دیوار خود کر یا سوراخ کر کے روایت میں آتا اندر میں چلا گیا. حضرت داؤد علیہ السلام کے پاس پہنچ گیا، رونے لگا، حضرت بہت ایمرجنسی ہے، فلاں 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 فلاں. بس حضرت داؤد علیہ السلام ان کے فیصلے میں لگ گئے کہ دین پورا ہو گیا. اللہ نے کہا داؤد آج کا دن تو میری عبادت کا تھا، کیا ہوا تمہاری عبادت کا؟ بس داؤد علیہ السلام کی آنکھوں سے آنسو نکل گئے. اللہ تیری توفیق کے بغیر کچھ نہیں ہوتا. اور آپ سجدے میں چلے گئے اور توبہ فرمائی. تو امام اعظم امام ابو حنیفہ فرماتے ہیں اگرچہ یہ سجدہ توبہ ہے، لیکن میرے اور آپ کے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر سجدہ کیا ہے، تو ہم نبی کی محبت میں آ کر یہاں پر ہم بھی سجدہ کریں گے. اگرچہ تھانوی رحمت اللہ علیہ کا عظیم مسئلہ ہے، وہ فرماتے ہیں کہ اگر تم سورہ حج کا دوسرا سجدہ تم نماز میں پڑھ لو تو امام ابو حنیفہ کے یہاں سجدہ کرنا واجب نہیں ہے، لیکن رکوع میں اس سجدے کی بھی نیت کر لو تاکہ ایک روایت پر عمل ہو جائے. رکوع میں دو نیت کر لو، اس سجدے کی بھی نیت کر لو، اور اگر نماز سے باہر پڑھ رہے ہیں تو سجدہ کر لو، کوئی گناہ نہیں ہوگا، تاکہ روایت پر عمل ہو جائے. اور امام طحاوی فرماتے ہیں جو شافعی ہے، وہ کہتے ہیں امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے یہاں 23 پارے کا بھی سجدہ ہے، لیکن ان کے یہاں کیا ہے کہ نماز کے علاوہ تم پڑھو تو سجدے میں چلے جاؤ تاکہ روایت پر عمل ہو جائے. خیر بات بہت لمبی ہو جائے گی. میں کہہ رہا تھا کہ اللہ کی محبت میں اپنی زندگی گزارو تو پھر قبر آسان ہو جائے گی، قیامت آسان ہو جائے گی، جس کے بارے میں اللہ یہاں کہہ رہے ہیں. امام غزالی کی آخری بات کہہ کر ختم کرتا ہوں. امام غزالی فرماتے ہیں اپنی کتاب میں احیاء علوم الدین میں فرمایا جس گھر میں کتا ہو، جس گھر میں تصویریں ہو، اس گھر میں رحمت کے فرشتے نہیں آتے. صحیح روایت بخاری کی، اس گھر میں نہیں آتے. فرمایا اسی طرح جس دل میں کتا ہو، دنیا کی ہوش کا، دنیا کی محبتوں کا کٹا بیٹھا ہوا ہو اور دنیا کی عورتوں کی تصویریں بیٹھی ہوئی ہو، اس دل میں بھی اللہ کی رحمت نہیں آتی. اس آیت میں اللہ فرما رہے ہیں جو امام نووی ریاض الصالحین کے اس باب میں باب علامات حب اللہ تبارک و تعالی قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، تم لوگ میرے نبی کی اتباع کرو، اللہ تم سے محبت کرے گا، محبت ہی نہیں تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا اور اللہ تعالی تمہارے لیے جنت کے درجات کو بلند کر دے گا. واللہ غفور رحیم، وہ مغفرت کرنے والا، رحمت کرنے والا ہے. انشاءاللہ پھر آگے اس باب کو بڑھائیں گے. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وبارك وسلم تسليما. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اللہ ہم پر رحم فرما. اے اللہ رحم فرما. ہماری مائیں اور بہنیں دور دور سے درس حدیث کو سننے کے لیے ہر وینسڈے کو آتی ہے، اے اللہ ان کا آنا قبول فرما، ہم سب بھائیوں کا آنا قبول فرما، ہمارا سننا قبول فرما. اللہ تیرے نبی کی بات ہے، تیرے نبی نے فرمایا جو میری بات کو پیار سے سنتا ہے، اے اللہ تیرے نبی کی دعائیں ہیں کہ اے اللہ تو ان کے چہرے کو تر و تازہ کر دے، ان کی زندگیوں کو خوشیوں سے بھر دے. اے اللہ تیرے نبی کی باتوں کو سننے کے لیے ہم آئے ہیں، اے اللہ ہماری زندگی میں عفو عافیت نصیب فرما. تیرے نبی کی اس باتوں سے اے اللہ ہمارے لیے ہدایت کے فیصلے فرما، نجات کے فیصلے فرما، اللہ کامیابی کے فیصلے فرما، آخرت میں نجات کے فیصلے فرما. اے اللہ عفو عافیت والی زندگی نصیب فرما، عفو عافیت والی زندگی نصیب فرما. اے اللہ جو بات کہی جاتی ہے کہنے والے کو عمل کی توفیق نصیب فرما، اور سننے والوں کو بھی اور سننے والیوں کو بھی عمل کی توفیق نصیب فرما. یا اکرم الاکرمین تیری سچی محبت نصیب فرما، تیری سچی محبت نصیب فرما. جھوٹی محبتوں سے ہماری حفاظت فرما، جھوٹی محبتوں سے ہماری حفاظت فرما، سچی محبت نصیب فرما. دنیا میں جب تک زندہ رہے تیری محبت پر جینا نصیب فرما، اور جب موت آئے تیری محبت پر موت نصیب فرما. اے اللہ دنیا میں کرتے کرتے ہم زندگی گزار دے دین کا کام کرتے کرتے زندگی گزار دے، اور جب موت آئے اے اللہ ہم مرتے مرتے دین کا کام کرتے کرتے تیرے پاس آ جائے. ایسی مبارک موتیں ہم سب کو نصیب فرما. یا اکرم الاکرمین، ہم سے راضی ہو جا، ہمیں اپنا بنا لے، ہمیں شیطان اور نفس کے حوالے نہ فرما، نفس و شیطان کے حوالے نہ فرما، ہمیں صحیح راستہ دکھا دے اور اس کی سمجھ بھی نصیب فرما دے. اے اللہ ہمیں صحیح راستہ دکھا دے اور ہماری انگلیاں پکڑ کر صراط مستقیم پر پہنچا دے. اے اللہ برے اعمال سے اور برے راستے سے، گمراہیوں سے ہماری حفاظت فرما لے، اور ہماری سمجھ میں بھی یہ بات پیدا فرما یہ گمراہی ہے، یہ گناہ ہے. اے اللہ ایسا ہمیں سمجھنا بھی نصیب فرما. یا اکرم الاکرمین، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی خیر کی دعائیں مانگی ہے اس میں ہمارا حصہ نصیب فرما، اور جتنے شرور سے پناہ مانگی ہے ان تمام شرور سے اے اللہ ہماری حفاظت فرما. اے اللہ دین کے لائن سے جہاں جہاں دین کا کام ہوتا ہے، مرکزوں میں، مدرسوں میں، اے اللہ مسجدوں میں، سب کو قبول فرما. اللہ کے راستے میں نکلے ہوئے کو قبول فرما. اے اللہ جہاں جہاں تیرے دین کو جس لائن سے پھیلانے والے نکلے ہوئے ہیں، سب کا آنا، سب کا جانا، سب کا کام کرنا محض تیرے فضل سے قبول فرما. اخلاص نصیب فرما، للہیت نصیب فرما، سجدوں کا سرور نصیب فرما، ذکر کی عزت نصیب فرما، ایمان کی حلاوت نصیب فرما، گناہوں سے بچنے کی توفیق نصیب فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد و علیہ وسلم.